बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप मेरा डिजिटल प्लेटफॉर्म देख रहे हैं। ईद से लेकर अब तक पाकिस्तान में जिस एक चीज़ पर सबसे ज़्यादा सोशल मीडिया पर डिस्कशन हुई वो मिनाइल मलिक की मुबैना लीक्ड वीडियोस थी, और उसके बाद पूरे पाकिस्तान ने न सिर्फ उनका मजाक उड़ाया और बल्कि ये भी कहा कि ये लीक्ड स्टंट इसलिए आया है क्योंकि मिनाइल मलिक साहिबा फेमस होना चाहती हैं, मशहूर होना चाहती हैं, पॉपुलर होना चाहती हैं। उसके बाद मिनाइल मलिक साहिबा का ख़ुद का रद्द अमल सामने आ गया है। वो कहती हैं कि मुझे घंटा फ़र्क नहीं पड़ता, मेरे बाप बनने की कोई ज़रूरत नहीं है, और उसके अलावा उन्होंने बहुत सी और चीज़ें बताई हैं, वो भी आपके सामने रखेंगे। ये स्कैंडल कहाँ से शुरू हुआ ये भी आपके सामने रखेंगे। आपको याद होगा कि इससे पहले भी इनका एक मुबैना लीक्ड वीडियो स्कैंडल सामने आया था, और इनके बॉयफ्रेंड बनने के दावेदार एक शख्स ने जो बातें बताई थी कि ये ख़ुद ये चाहती हैं कि ये वायरल हों, और इसीलिए ये जो कंटेंट है उसमें लुच्चरपन इस्तेमाल करती हैं। और उसके बाद देखिए, आपको मसला क्या होना चाहिए कि किसी की भी अगर वीडियोस लीक हो रही हैं तो दो बुनियादी मसाइल होते हैं। एक ये होता है कि साहब किसी की प्राइवेसी ब्रीच हो रही है, लीक हो रही है, कोई किसी की निजी ज़िंदगी देख रहा है और उसके ज़ाती या निजी लम्हात देख रहा है। पहला मसला ये होता है। दूसरा ये होता है कि यार कोई बंदा अगर इसको खुद कर रहा है तो वो तो बड़ा बेगैरत तस्वुर होगा कि उसमें तो इतनी भी गैरत नहीं है, सिर्फ व्यूज़ हासिल करने के लिए, फॉलोअर्स हासिल करने के लिए, सब्सक्राइबर्स हासिल करने के लिए। अल्टीमेटली ये तमाम तर चीज़ें इसलिए की जाती हैं ताकि पैसा और शोहरत ये तमाम तर हासिल वसूल हों। तो ये सब अगर कोई इसलिए करता है तो ये बहुत बुरी बात है, बहुत लुच्चर तरीन हरकत है। इससे पहले इसी किस्म के इल्ज़ामात आपको याद होगा कि इमशा रहमान नामी एक टिकटॉक पर भी लगे हैं। तो ये मामला है, तो मिनाइल मलिक पर इससे पहले लगे हैं, और उसके बाद तब उनका क्या रद्द-ए-अमल था? तब उनका ये रद्द-ए-अमल था कि साहब ये सोशल मीडिया पर जो वीडियोस हैं वो एआई से घड़ी हुई हैं, एआई की डीप फेक टेक्नोलॉजी से बनाई गई हैं। लेकिन मैं आपको कुछ यानी अपने अंदाजे की बुनियाद पर और उसके अलावा बहुत सारे और दोस्तों से बात करने के बाद ये कह रहा हूँ कि पुरानी जो वीडियोस थी, अब की मैंने ज़ाहिर है ना मुझे इसका अंदाज़ा है ना मैंने उनका मुशाहिदा किया है, लेकिन जो पुरानी वीडियोस जो लीक हुई थी वो किसी सूरत भी एआई से घड़ी हुई नहीं थी, बल्कि रियल वीडियोस थी। और ये किसने किया गया ये अभी तक इसका कोई अंदाज़ा नहीं है। इन्होंने तब ये कहा था कि एफआईए में इन्होंने एक कंप्लेंट दर्ज करवाई, एक शिकायत दर्ज करवाई है। तब आपको पता है कि तब उसकी शिकायत का अब तक कोई इजाला नहीं हो पाया, या मेरे सामने आपके सामने इसका कोई भी इस वक्त कोई करंट स्टेटस नहीं है कि उस शिकायत के नतीजे में हुआ क्या है। और उसके अलावा हमारे सामने एक और ख़बर आई थी कि इन्होंने मौसूफ़ा ने ये कहा था कि साहब मैं जो सोशल मीडिया है उससे किनारा कशी का ऐलान करती हूँ आर्जी तौर पर, या फिर उन्होंने ये नहीं बताया था कि आर्जी तौर पर सोशल मीडिया से उन्होंने किनारा कशी का ऐलान किया था। और उसके बाद ये गई थी उम्रा अदा करने। जैसे ही ये वापस आई उसके बाद बहुत सारे लोगों ने इन पर ये कहकर तनकीद की कि उम्रा अदा करने के बाद पहले वाले गुनाह माफ़, नए गुनाह शुरू कर दिए इन्होंने। और इनकी मुबैना लीक्ड वीडियोस में बार बार लफ्ज़ मुबैना इस्तेमाल इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि एक सहाफ़ती ज़िम्मेदारी है कि आप ये कैसे कह सकते हैं कि किसी की ये वीडियोस रियल हैं। तो मुबैना अलेजेडली रिपोर्टेडली जो वीडियोस इनकी लीक हो रही हैं तो वो मुबैना तौर पर एक टोटका हो सकती हैं पुरानी वीडियोस का, या ये भी हो सकता है कि ये वीडियोस असल में एग्जिस्ट ना करती हों। दोनों सिनारियोस में वीडियोस का लीक होना और बाहर आना, मार्केट में आना, मंजर आम पर आना, ये बहुत ही अफसोसनाक सूरत हाल है। उसकी वजह मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि इससे क्या होता है कि जब आपकी वीडियोस आती हैं, सरफेस होती हैं, कॉइन होती हैं आपकी वीडियोस, तो ये होता है कि एक तो आपका अपना किरदार उछाला जाता है। और किरदार क्यों उछाला जाता है इसकी एक वजह आप खुद होते हैं, क्योंकि लोग ये कहते हैं कि आप मुतनाज़ तरीन शख्सियत हैं, और लोग ये भी कहते हैं कि आप न सिर्फ मुतनाज़ तरीन शख्सियत हैं बल्कि ये तमाम तर कारनामा आपने खुद अपने फॉलोअर्स बढ़ाने के लिए दिया है। अब इस पर उनका जो रद्द अमल आ गया है मिनाइल मलिक का, वो खुद ये कहती हैं कि मुझे आजकल ऐसे लोग ज़्यादा मिल रहे हैं जो अपने घर में नज़र डालने के बजाय दूसरों के घरों में नज़रें रखते हैं, यानी कि आप अपनी माँओं बहनों को नहीं देखते, आप मुझे देखते हैं। ये कहा है मिनाइल मलिक ने। जो लोग मेरी बुराई कर रहे हैं और मेरे साथ बुरा कर रहे हैं वो शौक़ से करते रहें, क्योंकि मैं अब जो मिनाइल बन गई हूँ उसे किसी के बोलने से, किसी के नफ़रत करने से घंटा
فرق نہیں پڑتا، یہ کہا ہے منائل ملک صاحبہ نے عمرے کی ادائیگی کے بعد پاکستان لوٹنے پر اپنی ویڈیوز کے مبینہ طور پر لیکڈ ہونے کے معاملے پر۔ اور اس کے بعد انہوں نے یہ بھی بتایا کہ حال ہی میں جس جگہ سے ہو کر آئی ہوں، یعنی کہ یہ عمرہ ادا کرنے کے بعد کی بات کر رہی ہیں، اس کے بعد بہت سکون میں ہوں، کیونکہ اگر میں 2 نمبر اور گھٹیا ہوتی تو اللہ مجھے اپنے گھر کیسے اور کیوں بلاتا۔ خیر کچھ اختیارات اللہ کے پاس ہی اچھے لگتے ہیں اور اسے وہیں ہونا چاہیے، تو براہ کرم میرا باپ بننے کی کوشش نہ کریں۔ یہ منائل ملک نے پاکستان میں ان پر تنقید کرنے والے لوگوں کے بارے میں کہا ہے کہ براہ کرم میرا باپ بننے کی کوشش نہ کریں۔ اور اس کے بعد انہوں نے ایک اور بات کی ہے جو کہ شاید ظاہر بندے کا اور خدا کا معاملہ ہے۔ وہ یہ کہتی ہیں کہ جس نے جو کچھ کرنا ہے کرتا رہے، میں اللہ کے گھر جا کر سب کو معاف کر کے آئی ہوں، اب میرا معاملہ اللہ کے حوالے ہے، یہ کہا ہے منائل ملک صاحبہ نے۔ اب دیکھیں سوشل میڈیا ایک ایسا ذریعہ ہوتا ہے دنیا میں جو آپ اپنی آواز پہنچاتے ہیں، اور اس کے بعد آپ جو بھی سوشل ایکٹیویٹیز کرتے ہیں تو آپ کو دیکھا جاتا ہے، آپ کے فینز ہوتے ہیں، آپ کی ایک فالوونگ ہوتی ہے، اچھی خاصی فالوونگ ہوتی ہے۔ تو منائل ملک ہو گئیں اور ان سے ریلیٹڈ ماضی میں کیونکہ ایک ٹریک ریکارڈ دیکھا جاتا ہے، اس کے بعد ہی پاکستانی لوگ اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ یار یہ اگر ویڈیوز آ رہی ہیں اور ایک ایسے ماحول میں آ رہی ہیں جو کہ کوئی یہ نہیں الزام عائد کر رہا منائل ملک پر کہ آپ نے اپنے تئیں یہ ویڈیوز بنوائیں اور اس کے بعد آپ نے کہا کہ پبلک کرو، اور اس کے بعد لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں یہ اکثر لوگ نہیں، یہ معقول لوگوں کی میں بات کر رہا ہوں جو عقل اور سمجھ رکھتے ہیں، ان کے مطابق یہ جو ویڈیوز آتی ہیں ایک سوچا سمجھا ایک منصوبہ ہوتا ہے اور وائرل ہونے کے لیے سب کچھ کیا جاتا ہے۔ آپ کو یاد ہے مینار پاکستان لاہور والا 23 مارچ والا اقرار الحسن اور یاسر شامی والا معاملہ، جس میں ایک ٹک ٹاکر جن کا نام تھا عائشہ اکرام کہ جس نے باقاعدہ طور پر ایک ہجوم کو دعوت دے رکھی تھی، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ آپ مجھے زد و کوب کریں گے، اور اس کے بعد ان کا وہ والا دوست جو ریمبو اور ان کی متعدد ویڈیوز، اس کے بعد تمام تر چیزیں آپ نے دیکھی۔ اس کے علاوہ میں آپ کو بتا دوں ماضی بعید میں جائے بخیر، ماضی قریب میں آپ کو حریم شاہ کا حوالہ دیا جائے تو حریم شاہ وہ پاکستان کی متنازع ترین ٹک ٹاکر، پاکستان کی سب سے زیادہ جس ایک ٹک ٹاکر نے ویڈیوز لیک ہونے کے معاملے میں سب سے الگ اور جدا گانا اور منفرد اعزاز حاصل کیا، اپنی ہی ویڈیوز خود مبینہ طور پر لیک کروائیں، تو آپ نے دیکھا کہ وہ بھی ایک متنازع ترین شخصیت۔ حالانکہ حریم شاہ یہ دعویٰ کرتی ہیں کہ وہ حافظ قرآن ہیں، حریم شاہ یہ دعویٰ کرتی ہیں کہ وہ حافظ قرآن ہیں۔ اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ بہت ساری اور ٹک ٹاکرز میں جن میں سندل خٹک جو کہ حریم شاہ ہی کی دوست ہوا کرتی تھیں، ان کی ویڈیوز۔ اس کے علاوہ امشا رحمان، اس سے پہلے اس سین سے پہلے منائل ملک کے اس سین سے پہلے تو ان کا بھی ایک ظاہر ویڈیوز آئیں، اور اس کے بعد بہت سارے لوگوں نے کہا کہ یہ امشا رحمان، اور پھر امشا نے کہا کہ مجھ پر بہت برا اثر پڑا ہے، اور ظاہر ہے اگر تو یہ کسی اور نے لیک کی ہوں گی تو بہت برا اثر پڑتا ہے اگر لیک کروائی گئی ہوں گی۔ ایک ہوتی ہے لیکڈ، دوسری ہوتی ہے ریلیزڈ۔ جب ویڈیوز لیکڈ ہوتی ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی ذاتی زندگی پہ کسی اور نے خلل دیا ہے۔ اگر ویڈیوز ریلیز ہوتی ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے خود یہ ویڈیوز ریلیز کی ہیں، اور لیکڈ ہوتی ہیں تو بھی آپ کو بدنام کرنے کی کوشش ہوتی ہے۔ جب ریلیزڈ ہوتی ہیں تو بدنامی سے زیادہ آپ چونکہ ایکسپیکٹ یہ کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ کی فین فالوئنگ میں اضافہ ہوگا، اور ظاہر ہے پاکستان میں لوگوں کے حوالے سے، لوگوں کے مزاج کے حوالے سے جن 4-5 چیزوں کو جانچا پرکھا تولا جاتا ہے تو یہ بھی کہا جاتا ہے کہ پاکستانی لوگوں کا جو مزاج ہے وہ کنٹینٹ ہے، یعنی ایک ایسا کنٹینٹ جو کہ بہت ہی اچھا نہیں ہوتا، وہ دیکھنے میں پاکستانی سر فہرست ہوتے ہیں، اور یہ بہت ساری تحقیقات میں بھی ثابت ہوا ہے۔ بہرحال یہ تمام تر چیزیں ہیں۔ ابھی منائل ملک کا ورژن آ چکا ہے، اب اس پہ نیکسٹ آپ کی کیا رائے ہو سکتی ہے؟ لوگوں کی، اکثر لوگوں کی سوشل میڈیا پر میں نے جو رائے دیکھی ہے اس میں وہ منائل ملک کو ذمہ دار سمجھتے ہیں اپنے موجودہ جو اسکینڈل ہے اس کے بارے میں، اور منائل ملک یہ کہہ رہی ہیں کہ بھائی مجھے گھنٹہ فرق نہیں پڑتا، میرا باپ بننے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اور میں اللہ کے گھر سے ہو کر آئی ہوں، اگر میں 2 نمبر ہوتی، اگر میں گھٹیا ہوتی تو اللہ تعالیٰ مجھے اپنے گھر
نہیں بلاتے۔ تو یہ انہوں نے اپنے دفاع میں پیش کیا۔ اس سے پہلے جب ان کی ویڈیوز لیک ہوئی تھی تب انہوں نے یہ کہا تھا کہ بھائی جو اے آئی ہے اس کی ایک ڈیپ فیک ٹیکنالوجی ہوتی ہے، اس سے ویڈیوز گھڑی گئی ہیں، لیکن ایسا نہیں تھا۔ پرانی جو ویڈیوز تھی، اب جو ویڈیوز منظر عام پر آ رہی ہیں فیس بک پر لوگوں کو باقاعدہ اسکرین شاٹس لوگ شیئر کر رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی آپ کو ویڈیوز دیکھنی ہے تو آپ یہاں پہ کلک کریں، حالانکہ کسی نے بھی جو اوریجنل ویڈیوز ہیں وہ فیس بک یا کسی بھی مستند پلیٹ فارم پر شیئر اس لیے نہیں کی کیونکہ فیس بک آپ کو یا تو آپ کا اکاؤنٹ اڑا دے گا یا اس کے علاوہ آپ کو کچھ اور پابندیوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے فیس بک پر۔ تو یہ تمام تر صورتحال ہے۔ اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔